شيكاك طولاني كلام جس قسم مختار اكتساب جو پاک تینت ہے اصل اپنی عمل سے اپنے بتا رہے ہیں جو پاک تینت ہے اصل اپنی عمل سے اپنے بتا رہے ہیں ولا کی محفل سجا رہے ہیں صفِ عزا کی بچھا رہے ہیں خدا را سمجھو جو شیخ صاحب تمہیں جو حاکم بنا رہے ہیں بٹھا کے تم کو علی کی مسند پادے حقیقت پھنسا بھکاری بھکشو سوال نہ کرے میراث جو چاہے ہم کو کہنے بھکاری بھکشو سوال نہ کرے میراث جو چاہے ہم کو کہنے کسی کی پرواہ کیوں کریں جب ہم انہی کا صدقہ کھائیں جو ان کی گرد سفر بنے تھے جو ان کے قدموں سے مس ہوئے تھے وہی تو ذرے ستارے بن بن کے عرش پر جگمگا رہے نماز روزے ہی تل رہے تھے جو آ گئی فاطمہ کہیں سے نماز روزے ہی تل رہے تھے جو آ گئی فاطمہ کہیں سے حسین کے جتنے ماتمی ہیں وہ دیکھو جنت میں جا حسین کے جتنے ماتمی ہیں وہ دیکھو جنت میں جا رہے ہیں لحد میں آئے جو سبط جعفر کی بول منکر نکیر باہم لحد میں آئے جو سبط جعفر کی بول منکر نکیر باہم سوال چھوڑو سنو نہیں من کا بت جو یہ کہہ کے دا جو پاک تینت ہے اصل اپنی